اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیر عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ میں ہوں شعیب خالد بلوچ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سہیوال بکرا ٹی وی۔ تو ماشاءاللہ آج دوست کی خدمت میں سنم بھائی کی ویڈیو لے کر آئے ہیں۔ سنم بھائی کی ہمیشہ ویڈیو لگتی رہتی ہے، تو آج سنم بھائی پوچھتے ہیں کتنی بکریاں لے کر آئے ہیں، کیا ریٹ ہے، کیا بکریوں کی ڈیٹیل ہے۔ تو ویڈیو پوری دیکھیے گا، ان شاء اللہ تعالیٰ بہت مزہ آئے گا، ٹھیک ہے؟ اور بہت ہی سستی اور بالکل جو ہے نا معقول ریٹ ہوگا، بالکل فری جیسا سودا ہوگا۔ تو سنم بھائی سے ان کی ڈیٹیل لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سنم بھائی، کیا حال ہیں؟ شکر الحمدللہ، تسی سناؤ؟ ٹھیک ہو؟ شکر اللہ بھائی۔ سنم بھائی کتنے جانور لے کے آئے؟ آٹھ بکریاں گبن نے، خالی نے، دو بکریاں ہیں نا، بالکل تیار ہیں سوان نو، دو بکریاں بالکل تیار ہیں، دو دلیاں باقی ہاں، باقی ہو گئی دو ڈھائی تین مہینے دے گبن ہو گئے، انہاں دی گارنٹی ہے کہ سکا کام، گارنٹی۔ اچھا سانو ہن پہلے اگے جڑی تیار ہیں او چیک کروا کہ تیار بعد وچ وی کھسے؟ نہیں، تیار پہلے وی کھا دینے، باقی جڑا اپنا ریٹ ہونا ہے نا، منگیا اج دور فری والا ریٹ دے چھڑنا اج بھائی، ویکھ لشاں فری ہونا چاہیے انشاءاللہ فری۔ ویڈیو دی سٹارٹ تے تے سارے آ دین، نہیں لیکن جو تو ویڈیو سٹارٹ ہو جندی وچو ریٹ او آ دین، اپا وکھانا ہے بیا، ویکھو ریٹ کتنا ہے اپنا مناسب۔ چلو ویکھ، سوچ تو گھٹ ہوسی انشاءاللہ، سوچ تو گھٹ، پٹھاں والا ریٹ ہونا ہے، پٹھاں تو گھٹ، لوکیشن سنم بھائی دی سیم ہی، عارف والا روڈ 169 سائی والا گادیاں والا، سنم بھائی نے رابطہ کر کے تسی جڑا نا آ تے چیک کر کے لا سکدے نے، ٹھیک ہے جی؟ سنم بھائی نمبر 1 تے جوڑی، ہاں جی نمبر 1 تے جوڑی آ گیا، ناگرے ڈبے چ تے فول ناگرے چ، ایک ناگرے ڈبے چ ہے، ایک فول ناگرے چ ہے، ویکھو مجھی مجھی جڑیاں بکریاں ہیں۔ ہاں جی سنم بھائی، مجھی مجھی جڑیاں تے بکریاں ہیں، بکریاں کیڑیاں چھوٹیاں نہیں، انہاں دی ڈیٹیل کی ہے؟ ڈیٹیل جی شعیب بھائی، آ بکری ہے، اے 3 مہینے دی گبن ہے، 3 مہینے دی، ہاں 3 مہینے گلاں نال نہیں، ویڈیو ہی اپا کو موجود ہے۔ اچھا کراس ہون والی ویڈیو ہے؟ ویڈیو موجود ہے، میرے جیسی ویڈیو، ہاں ویڈیو میرے، کنفرم پکی گل ہے، باقی اگوں اللہ کرنی ہوندی ہے، او تے مڑ اللہ نوں او تے نصیب دی گل ہے، بس تہاڈی طرف کنفرم ہے ویڈیو موجود ہے۔ اچھا بھائی جان، اس بکریاں دی جڑی جنہاں دی سنم بھائی دس رہے نا، 3 مہینے تے 2 مہینے تے 2.5 مہینے، انہوں کی سنم بھائی کو کراسنگ والی ویڈیو بھی موجود ہے، تُسی باقاعدہ ویڈیو ویکھ کے جڑا نا جانور خرید سکتے ہیں۔ سنم بھائی جھوٹ نہیں بول رہے، ویڈیو ایک پروف ہے، ایک ثبوت ہے کہ لگیاں ہوئی ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی نصیب کی گل ہے۔ اچھا سنم بھائی دونوں کی دند نے، کی انہوں کا ڈیٹیل ہے، کتواں سو ہے؟ دونوں چھ چھ دند ہیں، اوے واٹس ایپ انہوں نے ویڈیو بھیج دیں ذرا، شارٹ کٹ کی ہے۔ اچھا کتنے کتنے سوے ہیں؟ اے شعیب بھائی دوسرا سوا ہن سونا ہے، دوسرا ہن پہلے فرسٹ ٹائمر پہلے سوئیاں ہوئی ہیں، سیکنڈ ٹائمر ہیں دونوں، انہاں دا ہن کی ریٹ کر رہے ہیں؟ شعیب بھائی یہ کچھ اوڑا لسی نا، ہاں مناسب ریٹ کر چھڑ سا، 10 ہیں 10 70000 زیادہ ہے، 70000 کو پٹھا تو ہے کہ میں مہنگائی دے دور ڈالر بھویں 280 روپے ہے، 275 روپے ڈالر ہے، میں ریٹ فری والا دینا ہے، اپنے ریٹ ہوندے مناسب مکار نہ مناسب، 75000 زیادہ، 2000 اور گھٹ ہو جائے، نہیں ہونا 70000 ہو جائے، نہیں ہونا پورا 72، نہیں ہونا تو ہے کہ میں فری والا کام کرنا ہے، پورا 70000 35000 تے پٹھاں دا ریٹ شعیب بھائی کر ہے، 35000 تے پٹھا 8 مہینے دے ریٹ کر دے، تو منگیائی کتھے چلی گئی؟ اچھا پیکیج دے کوئی ہے بعد شیڈیول؟ پیکیج دے پیکیج انشاءاللہ، اس تو سستا پیکیج سی، اس تو سستا فری والا، چلو انہاں چھڈ دے، 35 بکریاں ویکھو کیڑی نہیں، یہ جے 60000 مول کر دے، تو کتنا کیتھے؟ 35، چلو ٹھیک۔ اچھا سنم بھائی نمبر 2 تے جوڑی آ گئی، یہ چیزاں ویکھو، اے مونی ہے، اے مونی بیسنگ والی، اچھا نا بھائی دونوں دی کی ڈیٹیل ہے؟ جڑی آ مونی ہے بلیک والی، اے بالکل تیار ہے، اچھا ہاں جڈا چیک کرا دیو، تقریبا 1 مہینہ لایا جسی سون نو، تیار ہے تے مہینہ لایا تے، اے جڑی ہے اے بھی لگی ہوئی ہے، اے کتنے دن دی؟ تقریبا 2.5 تو 3 مہینے دی، ڈھائی دو دیر ایک خوش کر گئی، خوش کیتی کھلی تھوڑا بہت ہے، تھوڑا بہت ہے، کنفرم گارنٹی شدہ، گارنٹی شدہ۔ اچھا نا میں اس جوڑی دکی کر رہے ہیں، جوڑی نے شیبہ جڑی ہے تیار نے بالکل اندا لے دا ریٹ، اے دا کی ریٹ؟ نہیں دواں دا مڑ برابر رکھنا مڑے، تے غلط گل یا مڑ وکھاوے نا جوڑی، جوڑی یا وکھاوے نا، چلو جوڑی دا ریٹ کر، جوڑی دا ریٹ دس، وکھا مناسب کر، مناسب کر، تیار ہی ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، مناسب مناسب،
80,000 ای مناسب ہے چلو ای مناسب ہے اگر تو اونج ریٹ منگے تے کی منگسے ہیں اونج منگے تے ایک تیار ہے شعیب بھائی تے گل 80 زیادہ ہے 80 زیادہ ہے 80 زیادہ ہے تے 75 کر لسا آخری گل کر آخری یا 73 کر لسا بالکل آخری گل کر بالکل آخری بالکل 70 ہو جے ہیں او گل کر جس تو 1 روپیہ نہیں گل تو شعیب بھائی تیار بکری ہے چل چھڈ دے پیکیج وچ ہی اسے نے اے پیکیج وچ اسی تیار بکری ٹھیک ہے اگلی جوڑی لایا اولا جی سنم بھائی جوڑی آ کالے چینے کالے چینیاں کڈیاں نہیں بکریاں ہیں ہاں جی ویکھ لو کالیاں چینیاں دا شوق کتھوں کرے شعیب بھائی فرمائش بڑی آئی بھی دودھ دالیاں بکریاں لایو اج کل مہنگائی دا دور ہے تے دودھ بڑا مہنگا ہو اے وی تیری گل بجا ہے مہنگائی دا دور ہے بالکل بکریاں بھی مہنگیاں نے ٹھیک ہے تے باقی دو لوکاں جڑے نا بھائیاں دی بڑی فرمائش ہے بھی دودھ دالیاں بکریاں لایا اچھا دودھ دالی جوڑی کٹی اے فرمائش پوری کیتی ہے دونوں کتنا کتنا دودھ دے رہی ہیں اے بھائی جھوٹا پر نہیں مانا تقریباً ڈیڑھ ڈیڑھ کلو کر دی ہیں سنم بھائی جھوٹا پر بولنا نہیں دینا پوری دیہاڑی دا ڈیڑھ ڈیڑھ کلو کنفرم گارنٹی شدہ باقی لگیاں ہوئی ہیں ہیں لگیاں ہوئی ہیں پر سودا خالی تقریباً کتنے کتنے دنوں دی لگیاں ہیں تقریباً ہونی ادھا دے ہوئے لگیاں اچھا سنم بھائی ریٹ کی کار ہے دو دالیاں مناسب کر چھتے مناسب آدھا مناسب ہیں دگو تو جھیل پاٹ لینے ستے رو مول پہ کرنے ہیں جوڑی دا پینتی سارے ریٹ زیادہ ہے چلو مناسب اگلی گال کھا اگلی گال 75,000 زیادہ ہے بھائی دو دالیاں بکری فینل گال کھا آخری یار چلو 2,000 بالکل لاسٹ بالکل لاسٹ پیار محبت پاک ہے پیار محبت پاک ساری محبت پاک آخری گال کھا آخری یار 2,000 اور گھر دو بالکل لاسٹ بالکل لاسٹ ہن ایتھے مگر کو رشاہ رائے گئی ہے 10 10 یار 3,000 گھٹ کر تے 3 گھٹ 70 دیو 67,000 دیو پورا 68 کر دے پورا 68 کر پورا 68 ہو گیا پٹھاں والا ریٹ اے چیزاں چیک کر 68,000 دو دن 1.5 کلو دودھ اے چیز چیک کر لو جی سنم بھائی ہاں جی جوڑی آ گئی ایک بلیک آ گئی ہاں جی بلیک چیز ویکھو نا چھوٹے چھوٹے سنگ کان چٹی اکھ اے کالے چینے چ آ گئی ہاں کالے چینے چیز ویکھو کمال اچھا انہاں دی کی ڈیٹیل ہے جڑی بلیک والی اے بلیک والی شعیب بھائی بالکل تیار ہے سون تیار ہے سون واسطے بالکل تیار ہے ٹھیک ہو گیا ہاں جی بالکل تیار ہے سون اچھا سنم بھائی کوئی کال واٹس ایپ تے منگے ویڈیو ایک ایک دے تے سکون نال ویڈیو دے دینی او ویڈیو اپا یا کوئی بھائی ویڈیو کال تے ویکھنا چاہویں یا ویڈیو منگے نی جویں ہی ہے انہوں نے دے کلیئر کرے ہیں تے اے دودھ بھی دے رہی ہے ان تقریباً شعیب بھائی 2.5 مہینے دی لگدی ہوئی ہے تے دودھ دی کار رہی ہے کو کلو اچھا ہاں اچھا ہن انہاں دا ریٹ کی کار ہے ایک تیار ہے ایک 2.5 مہینے دی خالی ہے تیار ہے ان دا الگ ریٹ ہے شعیب بھائی اچھا اے جڑی تیار ہے 45,000 دی ہو جائے نہیں ہونی ہیں نہیں ہونی بکری تے شعیب بھائی ویکھ نہیں ہونی سنم بھائی حسن ویکھ لے اگلی گل کر ਜਮਦੇ ਬੱਚੇ 20,000 ਦੇ ਸਨਮ ਭਾਈ ਫਾਈਨਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਬਈ ਅਕੇਸ਼ ਤੂੰ ਘਾਟੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ 2000 ਹੋਰ ਘਾਟ ਕਰ ਹੈ 2000 ਘਾਟ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਕਰ ਆਖਰੀ ਗੱਲ 2000 ਹੋਰ ਘਾਟ ਆਖਰੀ ਕਰ ਅਲੀ ਦੂਈ ਵੀ ਮੁਖਾਣੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਕਰ ਯਾਰ 41 ਦੀ ਹੋ ਜਾ ਪੂਰੇ 40 ਦੀ ਹੋ ਜਾ ਸੀ ਇਹ ਬਾ ਮਛੂ ਵਕਦੀ ਛੱਡ ਦੇ 40 ਦੀ ਛੱਡ ਦੇ ਚਲੋ 40 ਦੀ ਫਾਈਨਲ ਕਰ ਛੜਸਾ 40,000 ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤਿਆਰ ਬੱਕਰੀ ਅੱਛਾ ਸਨਮ ਭਾਈ ਹੁਣ ਇਸ ਦਾ ਕੀ ਲੈਣਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕੀ ਲੈਣਾ اے شعیب بھائی دو دلی دس ہے بٹھائی میں نے لگی ہوئی او تو ٹھیک ہے تیری گال ہن اگلی گال کر ریٹ دس مناسب کری مناسب ہیں مناسب فری والا ریٹ کر فری والا 38,000 نہیں ہونی ہیں نہیں ہونی 38,000 نہیں ہونی سنم بھائی جلدی کر 1,000 اور گھٹ کر آخری گال کر آخری پورے 36 بالکل لاسٹ پورے 35 بالکل لاسٹ بالکل لاسٹ لاسٹ کر چھ لاسٹ پورے 33 بالکل آخری 33 شعیب بھائی کر بالکل آخری کر دے 32,000 دی ہو جائے 32,000 دی ہو گئی ٹھیک ہے جی بھائی جی یہ چیک کر لیں ٹوٹل 8 بکریوں کی لاٹ سنم بھائی کی دکھائی ہے آپ کو تو سنم بھائی سے ٹوٹل 8 بکریوں کی لاٹ ہے نا ان کا پیکج لیتے ہیں ٹھیک ہے سنگل سنگل کا ریٹ ہم نے سنا ہے تبھی سنم بھائی سے جو ہے نا لاٹ کا پیکج پوچھیں گے تو سنا بھائی ابھی کیا پیکج دے رہے ہیں اے بھائی کو 8 دی 8 لے سنا وچ سوواں والی ہیں دو اچھا دو دالیاں ہیں ان کا بنے ہی ہیں اچھا 8 دی 8 لوے نا اچھا 38,000 دے حساب اے ہے 35 دی سنگل نہ لائے لیسن ہیں پیکیج دینا ہے پیکیج 30,000 ہو نہیں ہونا نہیں ہونا 35 تلے میں نے تو پیکیج دیتا ہے یار بھائی تیار بکری ہے تیار بکری تیار بکریاں دی ہیں فائنل کیتا اچھا ٹھیک ہے ہم فائنل گل کر پیکیج دے پورا 35,000 نہیں ہونا اجے نہیں پیکیج دا مطلب پتہ کی ہوندا ہے
ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਲੈਣੀ ਦੋ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਲੈਣੀ ਇੱਕ ਪੈਕੇਜ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਵੀ 8 ਦੀਆਂ 8 ਲੈਂਦਾ ਪਏ ਤੂੰ 8ਾਂ ਦਾ ਪੈਕੇਜ ਫ੍ਰੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰ ਫ੍ਰੀ ਵਾਲੀ ਕਰ ਫ੍ਰੀ ਵਾਲੀ ਪੂਰੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ 34 ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਸੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਉਹ ਫੇ ਬਈ ਪੱਠਾਂ ਦਾ ਰੇਟ ਪੱਠਾਂ ਲਵੈਣ ਬੱਕਰੀਆਂ ਸਨਾ ਬਾਈ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੀ ਕਿ ਡਾਲਰ ਮਹਿੰਗਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਸ਼ੇ ਬਾਈ ਉਹ ਪਾਠ ਲੈਸੇ ਨਾ 8 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਸਾਲ ਸਾਂਭ ਸੇਣ ਮੁੜ ਉਹ ਕਰਾਸ ਉਸੀ ਮੁੜ ਅਗਲੇ 6 ਮਹੀਨੇ 'ਚੋਂ ਮੋੜ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇਵਣ ਤੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਤਿਆਰ ਹਨ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਪੂਰੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਦੱਸ ਫਾਈਨਲ ਦੱਸ ਦੇ ਵੇਚ ਤੂੰ ਘੱਟ ਮੈਂ ਇੱਕ ਰੁਪਈਏ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਬਾਂਝੂ ਦੀਆਂ ਲੋੜ ਹੋਰ ਘੱਟ ਸਾਢੇ 3 500 ਤੇਰੇ ਦੁਆਰੇ ਆ ਬੱਕਰੀਆਂ ਦੀ ਬੜੀ ਪਰੋਚ ਹੈ ਸਨਮ ਬਾਈ ਨੂੰ ਵਾਕਈ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ ਦੁੱਧ ਵਾਲੀ ਬੱਕਰੀਆਂ ਦੀ ਤੇ 33,000 ਪਰ ਪੀਸ ਕੋਈ ਰੇਟ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਸਤਾ ਪੈਕੇਜ ਬਿਲਕੁਲ ਮਕੂਲ ਪੈਕੇਜ ਸਨਮ ਬਾਈ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਖਰੀਦ ਸਕਦੇ ਨੇ ਟੋਟਲ 8 ਬੱਕਰੀਆਂ ਦੀ ਲਾਟ ਹੈ 33,000 ਕੋਈ ਰੇਟ ਨਹੀਂ ਸਨਮ ਬਾਈ ਨਾਲ ਸਿੰਗਲ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਲਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੀਜੀਏ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਲੇਗੇ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੀਏ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ